अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सुन रहे हैं शामीन हॉरर स्टोरीज को। आज की एक और खौफनाक कहानी, मगर कुछ अलग सी कहानी मैं आपके लिए लेकर हाजिर हो गई हूँ, जिसका नाम ना ख़त्म होने वाला रास्ता है। ये एक ऐसी खौफनाक कहानी है, अगर लिसनर्स आपको पसंद आए तो इसे लाजमी लाइक करके ज़रूर जाइएगा। ये कहानी दो बहनों के गिर्द घूमती है, जिसमें बड़ी बहन का नाम ज़किया और छोटी बहन का नाम अनीला था। नथिया गली के एक मशहूर बाजार के करीब ही कुछ फासले पर एक ऐसी आबादी में थी जहाँ दूर दूर घर बने हुए थे। वहीं पर ये दोनों बहनें रहा करती थीं। दोनों बहनों के माँ बाप न थे। उनकी एक मिठाई की दुकान थी जिसका किराया उनको मिल जाया करता था, और ज़किया सिलाई करती गुजर बसर चल रही थी। वहीं पर ही कराची में एहसन नामी एक लड़का, जो कि इनका खाला साथ भाई था। एहसन और नायला की बचपन से ही मंगनी थी। ये एक मंगनी महज एक रिश्ता न था, बल्कि ये दोनों दो जिस्म एक जान थे। रूह और कल्ब का इनका रिश्ता था। एक दूसरे को बेपनाह पसंद करते थे, लेकिन शादी देर से या ताख़ीर होने की वजह सिर्फ और सिर्फ ज़किया बाजी थी, क्योंकि उनका अभी तक कोई मुनासिब रिश्ता आया ही ना था, और कभी उनकी उम्र की वजह से वो रद्द कर दी जाती। लेकिन उनके पीछे छुपे हुए पसे मंज़र, जिन तकलीफ़ों को उन्होंने सहा, उनका सामना किया, उनको सब बलाए ताक रखते थे कि लड़की की उम्र काफ़ी हो गई है, लिहाजा कोई बेहतर रिश्ता ना आता। तभी नायला ये कुर्बानी दे रही थी। वो अभी तक अपने घर में ही बैठी थी कि मेरी शादी की वजह से मेरी आपी कहीं अकेली ना रह जाए। मौसम सरमा की आमद थी। एहसन ने नायला से कहा था कि इस दिसंबर की छुट्टियां मैं तुम्हारे साथ गुजारना चाहता हूँ। अम्मी ने मुझे इजाज़त दे दी है और मैं जल्द ही तुमसे मिलूंगा। नायला बहुत खुश थी। भागम भाग ज़किया आपी के पास गई। ज़किया आपी, आपको पता है एहसन आ रहा है हमारे पास सर्दियों की छुट्टियां गुजारने, ज़्यादा दिन के लिए नहीं, सिर्फ 6 रोज़ के लिए। ज़किया भी सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी। तो फिर तैयारी में लग जाओ, उसके तमाम मनपसंद खाने बनाना जो उसे पसंद हों, और देखो अच्छे अच्छे कपड़े पहनना और कोई शिकायत का मौका ना मिले। ज़किया आपी भी कहने लगी, बहुत दिनों बाद इस घर में कोई आ रहा है। चलो, मैं तो बहुत ज़्यादा खुश हूँ। लेकिन उनकी आंखों में झलकती एक तन्हाई और उसमें छुपी खामोशी नायला को साफ नजर आ रही थी। वो अल्लाह ताला से यही दुआ करती कि मेरी ज़किया आपी कभी कोई अच्छा सा रिश्ता आ जाए। किन ख्यालों में गुम हो अनीला? कुछ नहीं आपी, ये ले मैं आपके लिए गर्मा गर्म चाय बनाकर लाई हूँ। अरे तुम्हारी तो खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं है। 1 महीने बाद एहसन जो आ रहा है। नायला भी हल्की सी शर्मा गई। अरे कुछ भी ज़किया आपी, आप कुछ भी ऐसा ना समझें। अरे मुझे खूब अंदाज़ा है, बस मैंने तो सोच लिया, अगले साल अगस्त में मैं तुम्हारी रुखसती कर ही दूंगी। क्या मतलब आपी? आप मुझे सिर्फ 6 महीने की मेहमान यहाँ ठहरा रही हैं? हाँ तो नहीं, आप ही शादी करेंगे तो दोनों साथ, वरना मैं अकेले आपको छोड़कर हरगिज़ नहीं जाऊंगी, भले ऐसा अपने लिए कोई और लड़की देख ले। ज़किया आपी की नज़रों में एकदम से चमक आ गई थी। उनकी आंखों से आंसू की छलक उठे। क्या नायला, तुम अपनी बहन के लिए इतनी कुर्बानी दे सकती हो? मैं आपके लिए कुछ भी कर सकती हूँ। ये कहकर वो ज़किया आपी के गले लग गई और कहने लगी, आपी अगर आप इजाज़त दे तो मैं छत से अपने कपड़े ले आऊं। नायला, अजान होने जा रही है, बस यूं गई यूं आई, जल्दी आना। उसने कढ़ाई वाले शिफॉन के कपड़े अभी 4 बजे ही धोकर ऊपर सुखाए थे, लेकिन ज़किया आपी बिल्कुल भी उसे असर मगरिब के टाइम छत पर ना जाने देती थी, क्योंकि उन्हें वसवसे हमेशा सताते थे। क्योंकि हम दोनों अकेली रहती हैं, वो नायला को बिला ज़रूरत घर से बाहर नहीं जाने देती थी, और मगरिब के बाद तो वो दरवाज़ा तक ना खोलती थी। बहुत ही तरीके और सलीके से
وہ ان 10 سالوں سے اس گھر میں مقیم تھی، مجال ہے جو کبھی محلے والوں نے ان کی طرف انگلی بھی اٹھائی ہو۔ نائلہ نے تمام کپڑے سمیٹ لیے تھے کہ اچانک اسے سامنے سے بلی کی کراہنے کی آواز سنائی دی۔ اس نے اپنی گردن گھمائی تو دیکھا کہ ایک بلی جس کی ٹانگ زخمی ہے وہ مسلسل کرہا رہی ہے۔ اوہو، اس کو تو چوٹ لگی ہے۔ وہ تھوڑا بلی کے نزدیک ہوئی۔ وہ ایک سیاہ بلّا تھا۔ سورج ابھی غروب نہ ہوا تھا، اذانیں ابھی لگنا شروع نہ ہوئی تھیں۔ صبر کرو بلے راجا، میں ابھی تمہارے پاس آئی۔ فوراً وہ نیچے اتری، سائیڈ کی کرسی پر اپنے تمام کپڑے رکھے اور فوراً کچن میں بھاگی، پیالے میں دودھ لیا اور سیدھی اوپر آ گئی۔ ذکیہ آپی اپنی سلائی میں مصروف تھیں۔ ان کا تو دھیان ہی نہیں گیا کہ نائلہ کیا کر رہی ہے۔ یہ لو، دودھ پی لو، تمہیں آرام آئے گا۔ بلّا اسے گہری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اب اس نے آواز بھی نہ کی تھی۔ وہ اٹھنے کی کوشش کر رہا تھا، شاید کہ اس کی ٹانگ میں خاصی چوٹ آئی تھی۔ کچھ نہیں ہوگا، تم یہ دودھ پی لو، تمہیں آرام ملے گا۔ اذان ہونے والی ہے، میں جا رہی ہوں۔ ذکیہ نیچے نائلہ کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ دونوں ہاتھ کمر پر رکھتے ہوئے بولی، 2 منٹ میں کپڑے اتار آتے ہیں۔ تم نے کتنی دیر لگا دی ہے؟ تم نے کپڑے اپنے یہاں چیئر پر رکھے ہیں، تم دوبارہ اوپر کیوں گئی؟ آپی میں آپ کو بتاتی ہوں، آپ پلیز غصہ نہ ہوں، میں وہ بلے کو اوپر دودھ دینے گئی تھی۔ ذکیہ آپی ایک دم ٹھنکی، بلّا؟ ہاں، اس کی ٹانگ میں چوٹ لگی ہے اور شاید اس کی ٹانگ سے خون بھی بہہ رہا تھا، وہ شاید رو رہا تھا۔ ذکیہ آپی کی ہنسی چھٹ گئی۔ رو رہا تھا تو تم نے کیا کیا؟ مت رو، میں دودھ لا رہی ہوں۔ اچھا چلو، بس بہت ہوئی، لاکھ دفعہ سمجھایا ہے پر تمہیں سمجھ نہیں آتا۔ چلو اپنے کپڑے طے کرو، الماری میں رکھو، اور اب کھانا کھانے کا وقت ہے، نماز ادا کر کے ہم کھانا کھائیں گے۔ رات کو نہ جانے کس پہر نائلہ کی آنکھ کھلی تھی۔ ایک دم اس کے دل میں خیال آیا کہ موسم ٹھنڈا ہے۔ اس نے ایک چھوٹا سا کمبل اٹھایا اور آہستہ آہستہ اندھیرے میں سیڑھیاں چڑھنے لگیں۔ اسے بلے کی کراہنے کی آواز اب بھی آ رہی تھی۔ گھبراؤ مت بلے راجا، میں آ گئی ہوں۔ یہ لو کمبل۔ اس نے سائیڈ میں 4 تہہ کر کے کمبل رکھ دیا تھا۔ تم اس میں آ کر بیٹھ جاؤ، تمہیں گرمائی ملے گی، اور پھر صبح سورج نکل آئے گا، تمہارا زخم بہت اچھا ہو جائے گا۔ دودھ غالباً وہ پی چکا تھا، ابھی تو مناسب نہیں، لیکن میں تمہارے لیے صبح پھر دودھ لے کر آؤں گی۔ اور ہاں، ذکیہ آپی بڑا غصہ کرتی ہیں، نہ جانے انہیں کیا ہو گیا ہے۔ یہ کہہ کر وہ دوبارہ نیچے اتر آئی تھی۔ ڈر، وہم، خوف، ان سب چیزوں سے پری تھی نائلہ۔ وہ وہم، خدشات اور وسوسات کا شکار نہیں ہوتی تھی۔ اتنی فرصت ہی کہاں تھی ان کی زندگی میں کہ وہ یہ سب چیزیں سنتے۔ کوئی تھا ہی بتانے والا کون انہیں؟ صرف کچھ پابندیاں تھیں جو ذکیہ آپی نے نائلہ پر لگا رکھی تھیں، اس سے زیادہ اور کچھ نہیں۔ دونوں بہنیں ایک دوسرے کی جان تھیں، جان۔ نماز فجر کے لیے جب ذکیہ آپی اٹھی، انہوں نے نائلہ کو بھی اٹھا دیا تھا۔ دونوں بہنوں نے نماز فجر ادا کی۔ نائلہ کے دماغ میں تھا، اس نے جلدی جلدی آملیٹ، پراٹھا وغیرہ بنایا، آپی کو ناشتہ دیا اور سیدھی پیالے کا بھرا دودھ اٹھایا اور بلے راجا کے پاس پہنچ گئی۔ بلّا جو سو رہا تھا، بنا آہٹ کیے وہ دودھ کا پیالہ بلے کے قریب ہی رکھائی تھی۔ دوپہر کا وقت تھا، صفائی ستھرائی کر کے کھانے کی تیاری میں مشغول تھی نائلہ۔ وہ مٹر کے چاول پکا رہی تھی، اس کی بھینی بھینی خوشبو پلاؤ کی پورے گھر میں مہک رہی تھی۔ ذکیہ آپی سلائی سینے میں مصروف تھی کہ اتنی دیر میں دروازہ بجا۔ کون ہے؟ جا کر دیکھو نائلہ۔ جی آپی، جو حکم، ابھی آئی۔ وہ تمام کام چھوڑ کر سر پر دوپٹہ سجاتے ہوئے باہر آئی۔ دروازہ کھولا تو سامنے محلے کی ایک اور خالہ کھڑی تھیں جن کا نام تھا رضیہ خالہ۔ جی خیریت؟ ارے سوٹ سیا یا نہیں؟ آج شام کو مجھے ہر حال میں پہن کر جانا ہے۔
جی جی آپ کا جوڑا ریڈی ہے، بس آپ بیٹھیے، ابھی آئیں زکیہ آپی۔ اس نے ساتھ ہی لگے دروازے کی طرف اشارہ کیا جو کہ غالباً ایک چھوٹا سا ڈرائنگ روم تھا۔ وہ جا کر صوفہ سیٹ پر براجمان ہو گئیں اور تھوڑی دیر میں زکیہ آپی بھی آ گئیں۔ یہ لیجئے جناب آپ کا جوڑا، اس نے پیسے سرکاتے ہوئے بولا۔ مجھے پتا تھا کہ تو میرا جوڑا جیسا میں چاہ رہی ہوں ویسا ہی سی کے دے گی۔ یہ تھا خوبصورت سا سر پر گوٹا ورک جو کہ نیٹ کے اوپر تھا۔ ارے یہ تو بہت ہی خوبصورت کرتا تیار کر دیا تم نے، یہ لو مزید۔ اس نے کچھ رقم اور دے دی خوشی خوشی۔ تھوڑی دیر بعد وہ بھی چلی گئی تھیں۔ نائلہ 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 گھر میں تھی ہی نہیں، وہ تو بلی کے پاس دودھ کا پیالہ لے کر پہنچی ہوئی تھی۔ اتنے میں زکیہ آپی سیڑھی کے پاس جا پہنچی۔ نائلہ نیچے اتر رہی تھی، اس کے ہاتھ میں خالی دودھ کا پیالہ تھا۔ کیا ہوا، بلے کی طبیعت ابھی ٹھیک نہیں ہوئی؟ جا کر آپ بھی دیکھ لیجئے۔ ہاں وہ میرے ماموں ہیں، ان کی طبیعت تو میں نے پوچھی ہی نہیں۔ یہ کہہ کر دونوں بہنیں ہنسنے لگی۔ یہ لو، اس نے آج مجھے خوشی خوشی اوپر بھی پیسے دیے ہیں۔ ارے واہ، کل بازار لگے گا، میں اپنے لیے ضرورت کا تمام سامان لے آؤں گی۔ ہاں احسن جو آنے والا ہے۔ زکیہ آپی خوشی سے ہاتھ دبا رہی تھیں۔ اور دیکھو اپنے لیے ایک خوبصورت سی لپسٹک بھی لازمی لے کر آ جانا۔ ہاں ہاں کیوں نہیں۔ نائلہ اپنی خوشی سینے میں چھپائے اور مسکراتے ہوئے کچن کی طرف چلی گئی۔ مٹر پلاؤ غالباً تیار ہو چکا تھا۔ دونوں بہنیں اب چاول پلاؤ کھا کر تھوڑی دیر کے لیے لیٹ گئی تھیں۔ شام 5 بج گئے تھے۔ زکیہ اور نائلہ غالباً لیٹتے ہی سو گئیں۔ جب انہوں نے دیکھا کہ اذانیں ہو چکی ہیں، عصر کا وقت ہو چکا ہے، تب نائلہ اٹھ جاؤ، نماز ادا کرو، وقت نکل چکا ہے، اس سے پہلے کہ اذان مغرب ہونے لگ جائے۔ ہاں ہاں بس ابھی اٹھی، میں نے بھی نماز پڑھ لی ہے، تو آپ نے مجھے کیوں نہیں اٹھایا؟ آج سارا دن تم نے اکیلے گھر کا کام کیا ہے، اگر سو گئی تو کیا ہوا؟ آپ بھی تو سلائی مشین پر بیٹھی اتنی محنت کرتی ہیں۔ جیسے ہی نائلہ صحن کے اندر نکلی، اس نے دیکھا کہ وہ بلا کرسیوں کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ اس کی ٹانگ میں کوئی نشان، خون کچھ بھی نہ تھا۔ ارے واہ آپی جلدی آئیے، یہ دیکھیے بلے کا زخم بالکل ٹھیک ہو گیا ہے اور اب بلا بھلا چنگا ہے۔ ارے تو یہ نیچے کیوں آ گیا؟ زکیہ آپی تھوڑا سا بلوں سے ڈرتی تھیں۔ ڈرنے کی بات نہیں، یہ تو ایک طرف بیٹھا ہے، دیکھو اس کی خوبصورت آنکھیں جو نیلے رنگ کی ہیں، اور یہ بلا بے پناہ اچھا ہے۔ آپی اگر ہمارے گھر میں گندگی نہ کرے تو کیا میں اسے رکھ لوں؟ ہاں اگر گندگی کی، گوشت یا چکن میں گھسا لے کر بھاگا تو پھر دیکھ لو یہ نظر نہ آیا اس گھر میں مجھے۔ ہاں ہاں کیوں بھائی بلے راجا، سن لیا ہمارے گھر میں رہنے کا دستور؟ بلا ایک دم خاموش پھٹی آنکھوں سے نائلہ کو ہی دیکھ رہا تھا۔ اسی طریقے سے 10 سے 15 دن گزر گئے تھے۔ بلا نے آہستہ آہستہ اپنا روپ پورے گھر میں جما لیا تھا۔ اس کا ایک چھوٹا سا بستر بھی بن گیا تھا اور اکثر و بیشتر وہ نائلہ کے بیڈ کے نیچے ہی سوتا ہوا ملتا۔ زکیہ بھی آہستہ آہستہ اس بلے سے مانوس ہو گئی تھی۔ آج بہت خوشی کا دن تھا۔ گھر میں بہت مزے مزے کے 3-4 قسم کے کھانے، میٹھا شیر خورما بنا تھا۔ تھوڑی ہی دیر نہ گزری تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ گلابی رنگ کا خوبصورت سا سوٹ پہنے ہوئے نائلہ دروازہ کھولتی ہے تو دیکھا کہ سامنے احسن کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک پھولوں کا گلدستہ تھا۔ وہ نائلہ کو دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ نائلہ اسے ایک دم دیکھ کر پلک جھپکنا ہی بھول گئی تھی، کیونکہ یہ ان کی بچپن کی محبت تھی اور آپس میں ایک دوسرے کو یوں مسکرا کر دیکھنا گویا کہ لمحہ ایک دم سے تھم گیا ہو۔ پیچھے سے ہلکی سی بلے کی غراہٹ نے دونوں کو حواس باختہ کر دیا تھا۔ ہٹو، سامنے سے ہٹو، یہ بلا کہاں سے آیا ہے؟ احسن کو بلا سخت ناپسند تھا۔ کالے رنگ کا بلا، ہٹاؤ، یہ تو ویسے بھی منحوس ہوتے ہیں، یہ گھر میں کیا کر رہے ہیں؟ ارے کچھ نہ کہنا، 1 مہینے سے ہمارے ہی گھر میں ہیں۔ وہ ساری باتیں بھول کر
बिल्ले के ऊपर तस्करा करने लगे थे। नायला ने फूलों का गुलदस्ता थामा। एहसन से उसकी छोटा सा बैग लिया और उसको अंदर लेते हुए आ गई थी। ज़किया आपी जो आज मशीन पर ना बैठी थी, वो जानती थी कि एहसन आने वाला है। वो भी बहुत ज़्यादा खुश हो रही थी। खूब बलाएं ली, सबकी खैरियत दरियाफ़्त की और ये बोला कि खाला जान से बोलना कि हम अब तैयार हैं। मैं चाहती हूँ कि जितनी जल्दी नायला की शादी तुमसे कर दूँ। एहसन इस खुशी के लम्हे को सुनकर बिल्ले पर रोब झाड़ना ही भूल गया था। जाओ नायला, एहसन को बाथरूम तक ले जाओ, तौलिया लटकाओ, ये जाकर नहा लेगा और फिर इतनी देर में तुम खाना लगा दो। ठीक है, मैं पहली दफ़ा नहीं आया ज़किया आपी, मुझे बाथरूम का रास्ता आता है, मैं ख़ुद चला जाऊंगा। और हाँ, खाना तो मैं खाऊंगा, भूख बहुत शदीद लगी है। ज़रूर, ये कहकर दोनों बहनें किचन की तरफ चली गई थीं और बिल्ला वहीं कुर्सी के ऊपर बैठा सब तमाशा देख रहा था। एहसन तौलिए से बाल खुश्क करता हुआ बाहर आया, फिर उसकी नज़र बिल्ले पर पड़ी। आपी, इस बल्ले को आप भगा क्यों नहीं देती? खुद चला जाएगा। लेकिन बेटा हमें सताता नहीं है। कुछ भी है ज़किया आपी, ये सताए ना सताए, लेकिन कुछ नहीं होता। लेकिन वो बिल्ला मुंह बसोरे एक कोने में ही पड़ा रहा था। आपी, आज तो बिल्ले ने बिल्कुल दूध नहीं पिया है। हो सकता है तबीयत ख़राब हो या बाहर से कुछ खा आया हो, लेकिन आज तो ये इस कुर्सी से भी नहीं उठा है। कुछ नहीं होता, तुम एहसन पर ध्यान दो, ना कि इस बिल्ले पर। एहसन खाना खा चुका था और अब दोनों बहनें सामान समेट कर किचन की तरफ ले जा रही थीं। तुम जाओ एहसन के पास बैठो, ये चाय ले जाओ, मैं बर्तन धोकर अभी आई। ज़किया आपी ने नाला के हाथ में चाय का कप थमाते हुए बोला। वो फिर बिल्ले को देखती हुई जा रही थी और एहसन के पास जा बैठी। घर में सबकी खैरियत दरियाफ़्त करने लगी, उससे उसका जॉब का पूछने लगी। एहसन बहुत खुश था। यहाँ वहाँ की बातें हो रही थीं। एहसन ने बोला कि मैं तुम्हारे लिए बहुत खूबसूरत शहनील का जोड़ा लेकर आया हूँ, जो बिलखसूस मैंने क्वेटा से मंगवाया है। अरे वाह, दिखाओ तो। ये एक नीले रंग की खूबसूरत सी लॉन्ग फ्रॉक थी, बहुत खूबसूरत है। कल इसे लाजमी पहनना, क्योंकि मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ। ये कहकर उसने फ्रॉक नाला के हाथ में थपा दी थी। और मेरी ज़किया आपी के लिए? क्यों, मैं ज़किया आपी को कैसे भूल सकता हूँ। ये लो, एक और शहनील का खूबसूरत सा जोड़ा, जो कि मेहरून रंग का था। अरे, ये तो बहुत ही खूबसूरत है, तुम्हें पसंद है? नहीं नहीं, लेकिन मेहरून रंग मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा है बनिस्बत इस फ्रॉक के। अरे कोई नहीं, जब हमारी शादी हो जाएगी मैं तुम्हें क्वेटा ले जाऊंगा, तुम अपनी मर्ज़ी से वहाँ पर जो भी दिल करे ख़रीदना। नायला खुश हो गई थी और उसने फिर जाकर देखा बिल्ले ने दूध ना पिया था। सारा दिन बिल्ला भूखा प्यासा उसी कुर्सी पर बैठा रहा। सब कोई सो गए थे। एहसन को अलग रूम में सोना था और नायला और आपी अपने ही रूम में सो रही थीं कि यकदम नायला को ऐसा महसूस हुआ जिसे उसके कान में कोई सरगोशी कर रहा है। तुम मेरी पसंद हो, मुझे तुम बहुत पसंद हो। तुम एहसन से बोलो वो यहाँ से चला जाए, वरना मैं उसे मार दूंगा। इतना सुनना था कि नायला की आंख खुल गई। कौन है? कौन है? उसने आस्ता से नीचे उतरकर फौरन बल्ब ऑन किया। कोई ना था। क्यों लाइट ऑन कर दी? नायला, तुम सोई नहीं? नायला ने सारी बात ज़किया आपी के बिस्तर पर जाकर बताई। ज़किया परेशान हो गई थी, क्योंकि इससे पहले कभी भी इनके साथ ऐसा कोई हादसा हुआ ही न था। ये तुम्हारा वहम है नायला, ऐसी कोई बात नहीं है। इससे पहले क्या तुमने ऐसी आवाज़ें सुनी है? नहीं, सुनी तो नहीं है, लेकिन मुझे वो आवाज़ किसी इंसान की
मतलब जैसे किसी आदमी की थी, और वो साफ मेरे कान में कह रहा था कि अगर तुमने एहसन से शादी की तो मैं उसे मार दूंगा, उसे छोड़ दो, उसे जाने दो, मैं तुम्हें पसंद करता हूं। ज़किया भी थोड़ी परेशान तो हुई थी, लेकिन नींद की इतनी गहरी शिद्दत थी। जाओ जाकर सो जाओ, ख्वाब कब देखा करो, ये कहकर उन्होंने बड़ी सी जमाई भरी और करवट बदल ली। नायला ने काफी देर तक सोने की कोशिश की, बिलाखिर नींद तो नींद है, वो भी सो ही गई। सुबह से लेके रात तक तमाम दिन मसरूफ गुजरा। नायला और एहसन बाहर नथिया गली घूमने गए और कल उनका मरी जाने का प्रोग्राम था। ज़किया आप ही साथ चलेंगी? नहीं, तुम दोनों हो आओ, टाइम से निकल जाना और टाइम से आ जाना, और अपनी इस लाइफ को खूब एंजॉय करो। उसके बाद तो बस शादी के बाद साल 6 महीने बाद ही इसे तुम लाया करोगे। ज़किया आप ही ऐसी बात नहीं है, आप बोलें तो मैं यहीं पर ही कोई काम तलाश कर लेता हूँ, इस तरह से आपकी शिकायत दूर हो सकती है। नहीं नहीं, मैंने कभी नहीं चाहा कि तुम मेरी खाला को छोड़कर इधर आओ। आज दूसरी रात थी जब नायला के कान में फिर सरगोशी हुई थी कि तुम एहसन को जाने दो, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, अगर तुमने एहसन से शादी की तो मैं इसे मार दूंगा। वो बार बार गरम गरम सांसें उसके चेहरे पर पड़ रही थीं, उसे महसूस हो रही थी कि कोई उसे घूर रहा है। एकदम नायला की आंख खुली। कौन हो? कौन रोज मुझे धमका रहा है? फिर वो उठी, उसने बल्ब खोला और ज़किया आपी के पास जा बैठी। ज़किया आपी, अब ना कहिएगा कि ये मेरा वहम है, ये मेरा वहम नहीं है, ये मेरा वहम हरगिज नहीं हो सकता। आपी, कोई है जो मेरी और एहसन की शादी नहीं चाहता, पर कौन है? सामने भी नहीं आता। ज़किया आपी खासी परेशान हो गई थी। तुम ये बात एहसन को बताओ, हो सकता है वो इस मसले का कोई हल ढूंढ ले, या मैं ऐसा करूंगी, कल रात एहसन का बिस्तर यही लगा दूंगी ताकि तुम्हें पता रहे कि कौन मजाक कर रहा है। कहीं ये शरारत एहसन की खुद की तो नहीं। बात गोलमोल हो गई थी दोनों बहनों में, और इसी तरह सुबह हो गई। आज इन दोनों को मरी जाना था। बिल्ला सुबह से दिखाई नहीं दे रहा था। नीली शहनील की फ्रॉक में सर पर सफेद खूबसूरत सी शॉल सजाए बहुत खूबसूरत लग रही थी नायला, और साथ एहसन भी बहुत प्यारा लग रहा था। दोनों की खूब बलाएं ली। देखो, बहुत ध्यान से जाना, और हाथ में नायला के उसने कुछ रकम भी रख दी थी। जो दिल करे वहाँ करना, खरीदारी करो, खाना पीना खाओ, लेकिन देखो टाइम से पहले घर लौट आना। ज़रूर ज़रूर, क्यों नहीं। वो दोनों अब हंसी खुशी घर से निकल गए थे और खूब कुछ ही घंटों बाद दोनों मरी पहुंच गए थे। मरी नायला को बहुत ज़्यादा पसंद था। दोनों खासी देर तक घूमते रहे, फिर एक होटल में जा बैठे, वहीं पर एक कमरा लिया और आराम किया। क्या ख्याल है आज रात हम यहीं रुक जाते हैं? नायला मुस्कुराहट थी। ठीक है, रुक जाते हैं, लेकिन जो घर में हालत ज़किया आपी की होगी उसे कौन संभालेगा? तुम उन्हें मैसेज कर दो कि हम कल आएंगे। ना बाबा ना, कल हरगिज़ नहीं। उठो, बहुत आराम कर लिया, मुझे यहाँ से कुछ शॉपिंग करनी है, कुछ ख़रीदना है, और फिर हम निकलते हैं। वक्त लगभग 5 बज चुके थे और वो खाना पीना खा के सैर होकर आराम करने के लिए लेटे ही थे। आधा घंटा सस्ताने के बाद दोनों उठे और अब बाहर की तरफ रवानगी पकड़ी। छोटा मोटा सामान खरीदते हुए वो अब बस में सवार होने जा रहे थे कि एकदम नायला को याद आया, एहसन, मेरा छोटा पैसों का पर्स रूम में ही भूल आई हूँ। तुम्हें रास्ते पर ख्याल नहीं आया? एहसन एकदम से फिक्रमंद हुआ। हाँ, मुझे ध्यान ही नहीं रहा। एहसन बहुत ज़्यादा फिक्रमंद हुआ। तुम परेशान ना हो, सारी बातें छोड़ो, वापस चलते हैं।
یہ آخری بس ہے، اس کے بعد کوئی بس نہیں ملے گی، دیکھا جائے گا، کوئی کار شار کر کر نکل جائیں گے آگے ضرور۔ اب دونوں ہوٹل کی طرف جا رہے تھے، ٹیکسی رینٹ پہ لی واپس اور دوبارہ اس ہوٹل کی طرف نکل پڑے۔ آسمان گہرے سے گہرا ہوتا جا رہا تھا، برف باری ہلکی ہلکی ہو رہی تھی، موسم بہت زیادہ خوشگوار تھا۔ دونوں اب ہوٹل کے پاس جا پہنچے تھے۔ جیسے ہی وہ اندر گئے انہیں ریسیپشن پر پرس وصول ہو گیا تھا۔ دونوں نے شکر ادا کیا، آپ ہی کے حق حلال کے پیسے ہیں۔ ٹائم لگ بھگ 6:30 ہو گئے تھے۔ ایسا کرتے ہیں آج ہم یہیں رک جاتے ہیں، صبح صبح ہوتے ہی نکل پڑیں گے۔ دونوں اس بات پر راضی ہو چکے تھے کیونکہ برف باری زیادہ بڑھ گئی تھی۔ ہو سکتا ہے کہ بس ویسے بھی وہ آخری تھی، ہمیں کوئی سواری بھی نہ ملے۔ دونوں نے اسی بات پر اتفاق کیا اور وہی روم واپس سے لے لیا۔ رات کافی گہری ہو گئی تھی کہ جب احسن عجیب سی آوازیں نکال رہا تھا، نائلہ کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے دیکھا کہ کوئی نادیدہ ہستی احسن کا گلا دبا رہی تھی۔ کہ جب ایک دم سے نائلہ چیخ اٹھی، کیا ہوا احسن؟ کس سے جان چھڑا رہے ہو؟ تمہاری سانس کیوں بے ترتیب ہو رہی ہے؟ احسن کے منہ سے آواز نہیں نکل رہی تھی۔ ایک دم سے نائلہ اٹھی اور احسن کا ہاتھ جا پکڑا۔ جیسے ہی نائلہ نے احسن کا ہاتھ پکڑا تھا، احسن سے وہ چیز دور ہو گئی۔ وہ لمبی لمبی سانسیں لے کر خود کو بحال کرنے لگا۔ نہ جانے کیا ہوا مجھے، ایسا لگا کوئی میرا گلا دبا رہا ہے۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے پورے کمرے کو دیکھ رہا تھا۔ اگر کوئی ایسی پریشانی والی بات ہے تو میں کسی کو بلا لوں؟ نہیں نہیں، کسی کو بلانے کی ضرورت نہیں، تم جا کر آرام کرو، مجھے اب کہاں نیند آئے گی، اور میں یہ بات بھی جانتی ہوں کہ تم بھی نہیں سوؤ گے۔ وقت لگ بھگ 1:30 بجا تھا۔ تھوڑی دیر باہر چلتے ہیں، ژالہ باری ہو رہی ہے، دیکھتے ہیں۔ ہاں چلو چلتے ہیں، یہ کہہ کر انہوں نے اپنا دروازہ کمرے کا بند کیا اور آہستہ آہستہ قدموں سے اس ہوٹل سے باہر آ گئے تھے۔ ہوٹل کے ساتھ ہی ایک لمبی سڑک تھی جو کہ روڈ تک جاتی تھی، اور سڑک پار کرتے ہی سامنے لمبے درختوں کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ۔ کوئی کیا بولے گا کہ اتنا خوبصورت جوڑا آدھی رات کو جنگلوں میں پھر رہا ہے۔ ہمارے لیے کوئی سوچے اتنی کسی کے پاس فرصت نہیں۔ یہ تو ایک خوبصورت وقت ہے جو ہم دونوں ساتھ گزار رہے ہیں۔ نائلہ احسن کا ہاتھ پکڑے سیدھے چلے ہی جا رہی تھی کہ وہ ایک دم ٹھہری۔ خدا نہ خواستہ احسن مجھے کچھ ہو گیا تو میری آپی کا ساتھ کبھی نہ چھوڑنا۔ یہ میں آپ سے ایک وعدہ لے رہی ہوں۔ کیسا وعدہ؟ اور یہ تم مجھ سے کیسی بات کر رہی ہو؟ نائلہ کو کچھ گمان ہوا تھا، وہی گمان کہ کوئی نادیدہ ہستی اس کے پیچھے لگ چکی ہے جو احسن کو ستا رہی ہے۔ چلتے چلتے نائلہ رکی تھی اور احسن کے بالکل سامنے آ کھڑی ہوئی تھی۔ خاموش سناٹے میں برف باری کی آواز عجیب سی وحشت زدہ ماحول کو بنا رہی تھی۔ ہواؤں میں ٹوٹتا ہوا سکوت پھر گونجا۔ بتاؤ، جواب دو، میری آپی کا ساتھ نہ چھوڑنا، بھلے مجھے کچھ ہو جائے، وعدہ کرو۔ ٹھیک ہے، میں وعدہ کرتا ہوں، میں تمہاری آپی کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑوں گا، چاہے کچھ ہو جائے۔ نائلہ مسکرائی۔ چلو تھوڑا آگے چلتے ہیں، پھر واپس ہوٹل۔ ارے ٹھہرو، آگے کھائیوں کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے۔ ایک تو اس برف کی وجہ سے کچھ پتہ بھی نہیں چلتا، اور دوسری تمہیں کیا سوجی کہ تم مجھے یہاں تک لے آئی تھی۔ چلو واپس چلتے ہیں۔ نائلہ مڑی، لیکن احسن کا ہاتھ شاید کوئی گھسیٹ رہا تھا۔ یکدم احسن چلایا، نائلہ مجھے بچاؤ، کوئی مجھے تم سے چھین رہا ہے، کوئی مجھ سے کہہ رہا ہے کہ اسے چھوڑ دو، یہ میری ہے۔ نائلہ بہت زور سے ہنسی تھی۔ یہ جو کوئی چیز بھی ہے مجھے تم سے الگ نہیں کر سکتی۔
नायला ने एहसन का हाथ थाम लिया था और उसे अपनी तरफ घसीटा था। तुम जो कोई भी हो, सामने आ जाओ। अब वक्त है कि अपनी आवाज हम दोनों को बराह रास्त सुनाओ। हमारे कानों में सरगोशियां ना करो। मैं वहम वसवसों से बरी उस्समा हूं। मैं इन चीजों से नहीं डरती। तुम मेरा पहला और आखिरी सामना हो। बताओ तुम कौन हो और हमसे क्या चाहते हो। शक्तम सामने से नीली खौफनाक आंखें चमकी। उनकी तेज रोशनी और बिल्ले की मिली जुली गुर्राहट ने माहौल को खौफसदा कर दिया। चारों तरफ हू का आलम था। बस बर्फबारी की आवाज ही गूंज रही थी। हवाएं हल्की हल्की तेज चलने लगी थी। पत्तों में सरसराहट होने लगी थी कि वो बिल्ला सामने से कदावर चलता हुआ आया और इंसानी रूप में बनकर बैठ गया। नायला के हाथ में जो टॉर्च थी वो उसका चेहरा बासानी देख रही थी। वो मुस्कुराया और हंसा। मैं तुम्हारे घर का वही काला बिल्ला हूं जिसकी तुम 1 माह से खिदमत कर रही हो। मुझे तुम पसंद आ गई हो। मैं तुमसे मोहब्बत का इजहार कर देता, लेकिन ये मनहूस एहसन बीच में आ गया। मैं इसे मार दूंगा और तुम्हें अपनी दुनिया में ले जाऊंगा और फिर हम वहां शादी कर लेंगे। तुम कौन हो? बिल्ला? तो इंसान कैसे बन गए हो? मैं जिन हूं। मेरा नाम ओकियानूस है और मैं तुमको पसंद करता हूं। मैं अपनी दुनिया का शहजादा हूं। तुम्हें अपनी दुनिया में ले जाकर महारानी बनाकर रखूंगा। एहसन से ज्यादा खुश रखूंगा। तुम बस हामी भरो। मैं इसको अभी 9-2-11 करता हूं। ये जो गहरी खाई नजर आ रही है ना एहसन, चंद लम्हों में तुम यहाँ पड़े हुए नजर आओगे। ये कहकर वो हुर्राहट और खौफनाक हंसी से माहौल को नहायत खौफनाक कर रहा था। एहसन नायला की आंखों में झांक रहा था। मैंने तुमसे कहा था ना कि ये काले बिल्ले ज्यादातर जिन्नात होते हैं। तुमने मेरी बात नहीं मानी ना नायला। अब बताओ। मुझे फर्क नहीं पड़ता ओकियानूस। मैं अपनी जान पर ही खेल जाऊंगा, मगर नायला को तुम्हारी नहीं होने दूंगा। तुम क्या बिगाड़ लोगे? तुम इतने ताकतवर जिनका मुकाबला नहीं कर सकते और अब तो तुम बिल्कुल निहत्थे हो। मैं तुम्हें चाहूं पल भर में उठा के उस खाई में दे मार सकता हूं, लेकिन सिर्फ नायला की हामी का मुंतजिर हूं। अगर नायला ने हामी नहीं भरी और मेरे साथ शादी का वादा नहीं किया तो मैं तुम्हें मार दूंगा, और अगर इसने मेरे साथ शादी की हामी भर ली और मेरे साथ मेरी दुनिया में चलती है तो मैं तुमसे कुछ भी नहीं कहूंगा। बोलो नायला, क्या कहती हो? ओकियानूस टॉर्च की सफेद दूधिया लाइट में इतना खूबसूरत उसे साफ नजर आ रहा था। वो जितना खूबसूरत था उतने ही इन दोनों प्यार करने वालों के बीच में एक शफाक चिन्ह बनकर खड़ा था और अपना मतलब पूरा करने के लिए नायला की इजाजत तलब कर रहा था। तुम एक जिन हो और मैं एक इंसान हूं, और एहसन मेरी बचपन की मोहब्बत है। तुम क्या बिगाड़ सकते हो? लेकिन हाँ, जो बात तुमने मुझसे कही है कि मैं तुम्हारी दुनिया में चलती हूं, तो मुझे एक वादा दो। कैसा वादा? मैं तुम्हारे साथ चलने को तैयार हूं, लेकिन तुम एहसन या मेरी आपी को कभी जिंदगी में नुकसान नहीं पहुंचाओगे, और कोई ऐसी कसम दो कि तुम चाह कर भी वो कसम न तोड़ सको। बोलो, अगर ये शर्त मंजूर है तो मैं तुम्हारे साथ चलने को तैयार हूं। एहसन बहुत जोर से चीखा था। नायला, मेरी जिंदगी की कीमत तुम्हारी जिंदगी नहीं हो सकती। तुम मुझे मार दो ओकियानूस, तुम मुझे मार दो। नायला ने ओकियानूस से वादा ले लिया। उसने कसम खाई और वादा किया कि अगर तुम मेरे साथ मेरी दुनिया में चलती हो
تو میں احسن کو بخیر و خوبی اس کے گھر پہنچا دوں گا اور زکیہ آپی کبھی پریشان نہ ہوں گی اور تم میرے ساتھ چلو گی۔ ساری باتیں طے ہو گئیں اور نائلہ نے آخری بار اوقیانوس کی طرف دیکھا اور بولا، دیکھو اوقیانوس، میں تمہارے ساتھ چلتی ہوں لیکن میرے پاس کچھ امانتیں ہیں، میں وہ احسن کو دینا چاہتی ہوں تاکہ احسن گھر جا کر زکیہ آپی کو دے دے اور انہیں میری فکر نہ ہو۔ کیسی امانتیں ہیں؟ تم پیچھے ہٹو تو میں احسن سے کچھ بولوں گی، تمہارے سامنے نہیں۔ میری کچھ باتیں ہیں۔ ٹھیک ہے میں پیچھے ہٹتا ہوں لیکن کوئی حرکت نہ کرنا ورنہ احسن تمہیں اگلے لمحے اس کھائی میں نظر آئے گا۔ میں تمہارے ساتھ زبردستی بھی کر سکتا ہوں، میں جن ہوں، میرے پاس بہت طاقتیں ہیں، میں جانتی ہوں کہ تم بہت طاقتور ہو اور ہم بے ساز و سامان، لیکن جس کے پاس سب سے زیادہ طاقت ہے وہ میرا اور تمہارا مالک وہ اللہ تعالیٰ ہے۔ گھبراؤ مت، تمہیں بھی وہی ملے گا جو میں چاہوں گی، تم پریشان نہ ہو۔ وہ احسن کے قریب ہوئی، احسن کے کان میں سرگوشی کی۔ احسن، میں نے تم سے وعدہ کیا ہے، میں نے تم سے وعدہ لیا ہے کہ میری زکیہ آپی کا بہت خیال رکھنا، ہو سکے تو ان سے شادی کر لینا، یہی میری پہلی اور آخری خواہش ہے۔ اگر تم نے میری یہ خواہش رد کر دی تو میں تمہیں روز قیامت معاف نہیں کروں گی اور یہی میری محبت کا صلہ ہوگا۔ اور سنو، اپنا بہت خیال رکھنا، نائلہ نے سوائے تمہارے کبھی کسی سے محبت نہیں کی۔ یہ کہہ کر وہ برق رفتاری سے احسن کو سائیڈ میں کرتے ہوئے اس کھائی میں چھلانگ لگا چکی تھی۔ یہ سب لمحہ بھر میں ہوا۔ اوقیانوس جو کچھ فاصلے پر پیچھے جا کھڑا ہوا تھا، احسن چیختے ہوئے نیچے زمین پر گرا تھا اور ایک درخت سے جا ٹکرایا اور وہیں پر اوقیانوس لمحہ بھر کو یہ دیکھتا رہ گیا۔ وہ ایک دم بلا بنا، اس نے بھی کھائی میں جست لگا دی تھی، لیکن افسوس اس سے پہلے نائلہ خالق حقیقی سے جا ملی تھی۔ اوقیانوس خالی تماشا دیکھتا رہ گیا تھا۔ تم انسان ہو ہی دھوکے باز، تم لوگوں سے جتنی محبت کر لی جائے دھوکہ دے ہی جاتے ہو۔ گہری کھائی میں آتی گونجدار آواز احسن کے کانوں میں صاف سنائی دے رہی تھی۔ وہ بہت بھیانک طریقے سے رو رہا تھا، نائلہ، نائلہ، تم نے احسن کی وجہ سے مجھے ٹھکرا دیا، اس انسان کی وجہ سے مجھے ٹھکرا دیا۔ وہیں پر احسن زور زور سے کہہ رہا تھا، نائلہ میری بچپن کی محبت تھی، وہ تمہیں کیسے مل جاتی؟ جاؤ اپنا منہ لے کر یہاں سے دفع ہو جاؤ، تم نے مجھ سے میری نائلہ چھینی ہے، قدرت تمہیں کبھی معاف نہیں کرے گی۔ تم قاتل ہو اوقیانوس، تم نے دو پیار کرنے والوں کو علیحدہ کیا ہے، تم سے وہ کیسے شادی کر سکتی تھی؟ زیادہ باتیں مت بناؤ۔ اوقیانوس کھائی سے ہی چیخ رہا تھا۔ اوقیانوس نے احسن کو پتھر پر کچلے ہوئے اس کے سر کو دکھایا تھا، یہ دیکھو، تمہارے خاطر اس نے مجھے ٹھکرا دیا اور اپنے اللہ سے جا ملی ہے، میں اسے چھوڑ کر تو کہیں نہیں جاؤں گا، یہ یہیں رہے گی۔ یہ کہہ کر وہ بلا بن کر اس کے پاس ہی بیٹھا بہت تیز تیز رو رہا تھا۔ وہ کھائی اتنی زیادہ گہری نہ تھی لیکن اتنی گہری ضرور تھی کہ اس میں اگر ایک انسان جا گرے تو ان پتھروں سے ٹکراتے ہی اس کی موت واقع ہو جاتی۔ اور نائلہ نے اپنی زندگی کی قربانی دے کر احسن کو ہی نہیں زکیہ آپی کے غم کو بھی دھو دیا تھا۔ احسن نہیں جانتا تھا کہ وہ کن قدموں سے واپس جائے اور گھر جا کر زکیہ سے کیا بولے۔ وہ بھی وہیں پیر لٹکا کر بیٹھ گیا تھا، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ نائلہ نے اس کو وعدوں کے بندھن میں باندھ دیا تھا،
لیکن اس کے اندر اتنی ہمت نہ تھی کہ وہ اپنی جان دیتا، لیکن ساتھ ساتھ وہ غصے اور اضطراب میں بھی تھا کہ ایک حقیر سے جانور پر اس نے بھروسہ کیا اور آج اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھی۔ وہیں پر وہ بلّا مسلسل غرا رہا تھا، احسن یہاں سے چلے جاؤ، میں بھول جاؤں گا کہ نائلہ نے مجھے وعدہ دیا ہے کہ میں تمہیں نقصان نہ پہنچاؤں۔ میں نائلہ کی لاش لیے بغیر یہاں سے نہیں جاؤں گا، وہ تو تمہیں مر کر بھی نہیں ملے گی، بھلے کچھ ہو جائے۔ یکدم بلے نے اپنا اصلی روپ دھارا اور اپنے ہاتھوں میں نائلہ کو اٹھایا اور ہوا میں اڑنے لگا۔ اسے میں اپنی دنیا میں لے جا رہا ہوں، تم اب اس کے نہیں رہے۔ یہ زندہ نہیں تو کیا ہوا، اس کا یہ جسم تو میرے پاس ہے۔ یہ کہہ کر وہ ہوا میں معلق ہو گیا اور احسن نہ جانے کب تک وہاں بیٹھا رہا۔ وہ خالی ہاتھ ہو چکا تھا، اس کی محبت نے ایک بہت عظیم قربانی دی تھی اور اب احسن بھی اگلی قربانی کے لیے خود کو تیار کر چکا تھا۔